अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। उन्वान हमारी गुफ्तगू का चल रहा है कि गुर्बत से छुटकारा कैसे पाएँ, और इसी सिलसिले में ये वीडियो तीसरी वीडियो है। आज तीसरी नशिस्त है आपके साथ। पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि जो मैं यहाँ पे आपसे अर्ज़ मारूज़ कर रहा हूँ, ये सारा मज़मून मैंने 3-4 साल पहले अपनी वेबसाइट पर उर्दू में लिखा हुआ है। लोगों को पढ़ने की ज़रा आदत नहीं होती, वरना अगर आप पढ़ना चाहें तो फिर गूगल पे जाके pakseculars.com लिखें, वहाँ सर्च करें, वहाँ पर आपको ये दूसरी विंडो में दूसरे सफ़े पर ये मज़मून मिल जाएगा। अच्छा, तो अब बहरहाल हम तो पेपर की तरफ आगे बढ़ते हैं और इसको साथ साथ हल करने की कोशिश करते हैं। गैबी निज़ाम के आप नंबर अपने लगाते चले जाएं और फिर इंशाल्लाह। और इसमें आप ये चीज़ नोट कर लें कि ये जो कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, जैसे पहले अर्ज़ किया, कोई जंतर मंतर नहीं है, कोई वजीफ़े नहीं है, सीधी सादी बात है। इसमें कोई इन्वेस्टमेंट टके की भी नहीं है। तो आप ज़रा इसको देखते जाएं। हमने 100 नंबर का एक असेसमेंट पेपर तैयार किया है, और वो जैसे आपसे पहले अर्ज़ किया था कि उसमें हमने 2 हिस्से रखे थे। एक गैबी निज़ाम जिसके 60 नंबर हैं, और दूसरा सेक्शन मादी तदाबीर का था जिसके 40 नंबर हैं। और आपसे ये अर्ज़ किया था कि इसी के आईने में अपना एहतसाब करते जाइए। तो अब इसमें यह है कि हमने आगे बढ़ना है, तो इसको हम हल करने की कोशिश करते हैं। तो पहला सेक्शन है टेसिट नॉलेज मीन्स, यानी गुर्बत के ख़ात्मे के लिए जो गैबी निज़ाम है उसको हमने सॉल्व करना है। तो उसके 60 नंबर रखे हैं। फिर इसके मज़ीद हमने 3 जुज़ बनाए थे। पहला जुज़ था 20 नंबरों का, राइज़ बिफोर द सन राइज़, सहर खेज़ी, सुबह का उठना। वो जो अल्लामा ने फरमाया था कि इसमें न छूटे मुझसे लंदन में भी आदाब सहर खेज़ी, तो ये वो सहर खेज़ी है। और फिर 20 नंबर हमने 0x0G वाईफाई कनेक्शन, जिसको मैंने नाम दिया, इसको इसी वीडियो में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। ये निज़ाम गैब से इर्तिबात है, इसके भी 20 नंबर रखे हैं। और फिर तीसरा हमने रखा है ट्री प्रूनिंग का, शाखों की छांटी का, इसको अगली वीडियो में डिस्कस करेंगे, इसके भी 20 नंबर रखे हैं। तो पहले हम इस पे चलते हैं कि सहर खेज़ी जो है, सुबह का उठना, ये आपकी गुर्बत को दूर करने में इसके 20 नंबर हैं। तो देखिए, मछली जो है दरिया के अंदर जब अपनी सतह जो है उसके करीब आती है, ऊपर आती है, और जब ये मछली सांस लेती है तो पानी के ऊपर एक मद्दो जज़र सा बनता है, जो शिकारी को अंदाज़ा हो जाता है इससे कि भाई नीचे मछली है, यहाँ पे इसके तुलू होने की ये ख़बर देता है। अभी मछली पूरी ज़ाहिर नहीं हुई। तो इसी तरह जब सूरज जो है वो रात के बहरे ज़ुल्मात से निकलता है और सूरज एक सांस गोया मछली की तरह लेता है, तो एक हल्का सा उजाला फैल जाता है, जिसको सुबह काज़िब कहते हैं, हल्की सुबह। कुरान में इसको कहा, वो सुबह इज़ा तनफ़्फ़स, सुबह की कसम जब वो सांस लेती है। और ये सूरज जब निकलता है तो जब पूरा जो इसका चेहरा तुलू होता है उस तक तकरीबन आधा घंटा लग जाता है। यूँ समझिए कि ये जो इशराक के 15 मिनट कहते हैं, उससे 15 मिनट पहले से आप शुरू कर दीजिए। तो इस आधे घंटे में कायनात के बदन और रूह में एक तग़य्युर रूनुमा होता है। कली चिटकती है, कोयल कूकती है, नसीम सबा जागती है, और सकीना नाजिल होती है। इस आधे घंटे के दौरान आपका दिमाग नींद के लॉक में बंद नहीं होना चाहिए। तुलूए आफ्ताब का जो प्रोसेस हो उसमें आप जागे होना चाहिए। देखिए, मैंने ये नहीं कहा कि इस दौरान आप नमाज पढ़ें या फिर वर्जिश करें, ये बात नहीं। ये भी नहीं कहा कि इस आधे घंटे में आप तिलावत करें या कोई फ़िल्म देखें। ये भी नहीं कहा कि आप फ़ौरन ये आधे घंटे में जाके दुकान खोलें या सिरी पाए का नाश्ता मारें। मुतालबा सिर्फ ये है कि कायनात के ज़ेरो बम के तग़य्युर के इस लम्हा में आपका ब्रेन जो है वो एक्टिव होना चाहिए, यानी कि आप जागे हुए होना चाहिए। वो जिसे हम लोग मुसलमान रहमत ख़ास का नाम देते हैं, इसी ख़ास वक्त में ट्रांसमिट की जाती है। आप इस वक्त जाग रहे हैं, गुर्बत का मसला 20% आपका हल हो गया। इस ख़ास वक्त से पहले और बाद में चाहे तो आप सो भी जाया करें। अब मुझे आप ये बताइए कि इसमें क्या इन्वेस्टमेंट लगती है। अब इन 20 नंबरों में आप अपना खुद का तजिया करें। क्या आप इसी तरह सूरज जब निकल रहा होता है उससे पहले आप जाग रहे होते हैं? इसका आप मुझे जवाब दें। अगर आपकी मुस्तकिल यही आदत है, मैंने नमाज वगैरह का नहीं पूछा, आप अगर जागे हैं तो 20 नंबर अपने लगा दें।
اچھا اس میں جو ہے ان کا میں نے نام نہیں کہا جو ساری رات ڈیوٹی کرتے ہیں تو صبح ہو جاتی ہے. میں کہا نیند کے بعد جو جاگتے ہیں, آپ سوئے ہیں چاہے گھنٹہ سوئے ہیں لیکن اس وقت آپ جاگے ہیں تو اپنے 20 نمبر لگا دیں. اگر آپ کی یہ کمزوری ہے آپ اپنے دیکھ لیں, پچھلے 7-8 دنوں کو دیکھ لیں, مہینے کو دیکھ لیں, اگر جتنی آپ کی کمزوری ہے اتنے کم نمبر لگائیں. اگر آپ کو ہمیشہ یہ عادت ہے کہ صبح سے سورج نکل رہا ہوتا ہے اور آپ سو رہے ہوتے ہیں, کبھی آپ نے دیکھا ہی نہیں سورج طلوع ہوتے ہوئے, تو یہاں پہ اپنے 0 مارکس لگا لیں اور اپنے نمبر بڑھانا شروع کر دیں. یہ پہلا سیکشن ہے 20 نمبر کا. اس کے بعد جو ہے اگلی بات وہ یہ ہے کہ 20 نمبر اگلے ہیں جس کو میں کہتا ہوں 0x0G وائی فائی کنیکشن. دیکھیے ایک تو آج کل 4G اور 5th جنریشن کنیکشن وائی فائی آ گیا ہے نا, میں نے اس کو انفینٹی کنیکشن کہا. اور وہ کیا ہے, دعا مانگنا. اس کے 20 نمبر ہے, اس کے میں نے 20 نمبر رکھے. اس میں اپنے آپ کو دیکھیے نظام غیب جو ہے جو بھی ہے, ہم اس کی تفصیل میں نہیں جاتے, آپ کسی بھی مذہب سے کسی بھی عقیدے سے تعلق رکھتے ہیں, لیکن غیب کا ایک نظام ہے اور اس کے ساتھ کنیکشن کا جو دوسرا بڑا جزو ہے وہ دعا کرنا ہے. میں نے یہ نہیں کہا کہ مسجد میں جائیں دعا کریں یا چرچ میں جا کے دعا کریں. ابھی میں نے اس ویڈیو میں یہ بھی نہیں کہا کہ خدا سے دعا کرنی ہے یا بھگوان سے دعا کرنی ہے. اچھا اس دعا میں نے کوئی خاص وقت بھی نہیں بتایا کہ وہ جو صبح اٹھنے کا کہا تو اس وقت دعا کرنی ہے, رات کو دعا کرنی ہے. میں نے عرض صرف یہ کی ہے کہ نظام غیب کو جو ہستی چلا رہی ہے اور آپ اسے جو بھی نام دیتے ہیں, چاہے آپ اسے ایشور کہتے ہیں, چاہے آپ اسے مطلب گاڈ کہتے ہیں, چاہے اسے خدا کہتے ہیں, اس ہستی سے آپ مخاطب ہوں اور اپنے دل کی گہرائیوں سے اپنے اپنے انداز میں دعا کیجیے جو بھی آپ کو طریقہ آتا ہے. اب اس دعا میں 3 باتیں ہیں. ایک تو آپ اپنے پوری سنسیریٹی کے ساتھ اپنے انداتا کو مخاطب کیجیے. ہم مسلمان سیکولر مسلم خاص طور پر یہ سمجھتے ہیں کہ در حقیقت وہ ایک ہی ہستی ہے. آپ چاہے اس کو جس بھی نام سے پکاریں اور جس زبان میں بھی پکاریں, اگر آپ سنسیئر ہیں, آپ کے جذبات مخلص ہیں, تو آپ کی ہر ایپلیکیشن, آپ کی ہر دعا وہ ڈیکوڈ ہو کر وہیں پہنچے گی جہاں اسے پہنچنا ہے. اس لیے ہمیں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ نے نام کیا لیا ہے. اور دوسری بات دعا میں یہ ہے کہ خدا کو مشورہ نہیں دینا. آپ دعا کریں تو خدا کو مشورہ نہیں دیں, اپنا مسئلہ بیان کرنا ہے نا. گھر میں ایک مریض ہے, اس کے لیے 10,000 مہینے کی دوائی درکار ہے. آپ خدا سے اپنے انداتا سے 10,000 نہیں مانگیں بلکہ اس مسئلے کا حل مانگنا ہے. یہ ہے اصل بات. اب وہ کیسے اس کو حل کرتے یہ اس کی جناب میں ہے. اور تیسری بات یہ ہے کہ مسلسل دعا مانگیں, اس سے مایوس نہیں ہونا. اب دیکھیے اس دعا کے سارے اس پروسیس میں نے آپ کو یہ نہیں بتایا کہ ہاتھوں کو دونوں کو جوڑ لیں, بھیک مانگنے کی آواز بنا لیں, رونے کی صورت بنا لیں, ہاتھوں کو سینے تک اٹھانا ہے, نیچے اٹھانا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے. یہ کوئی بات نہیں کی. میں نے صرف 3 باتیں آپ سے کی ہیں کہ آپ کے اندر سنسیئرٹی ہو, جس سے بھی مانگ رہے ہیں اپنے انداتا سے پورے یقین سے مانگیں. اور دوسرا یہ کہ اس کو مشورہ نہ دیں, اس سے حل مانگیں کہ میں مجبور ہوں, مجھے یہ حل چاہیے, میرے رزق پورا نہیں ہوتا, یہ پورا ہونا چاہیے. اور تیسرا یہ کہ مسلسل مانگنا ہے, یہ کوئی 1-2 دن کا کام نہیں. اگر آپ یہ عادت ڈال لیں, پہلے سے ہے تو 20 نمبر اپنے لگا لیں, نہیں ہے تو اب آپ اس کو لگانا شروع کر دیں, اور جتنا آپ پابندی سے کرتے جا رہے ہیں اتنے اپنے نمبر بڑھاتے جائیے. تو یہ ہم نے 2 آج کر لیے ہیں. تیسرے کا ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بات کریں گے, جس کو ہم نے شاخوں کی چھانٹی کا نام دیا ہے. یہ 2 چیزیں ہم نے ڈسکس کر لی ہیں غیبی نظام کے بارے میں. اب تیسری چیز رہ گئی ہے جس کو شاخوں کی چھانٹی کا میں نے عنوان دیا ہے, ٹری پرنی کا. بہرحال اب یہ ہے کہ اس کو اگلی ویڈیو میں ڈسکس کر لیں گے. اب تک یہ جو 2 ہیں جس کے 40 نمبر ہو چکے ہیں, اس کو آپ دیکھتے جائیے. اچھا ایک بات پھر میں عرض کر دوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. اور وہ اس لیے نہیں کہ میں اپنے لیے تو چلو کہہ ہی رہا ہوں, اصل میں یہ ہے کہ یہ کم از کم آپ کی طرف یہ آتی رہے ویڈیوز. اگر آپ اس کو نفع مند پاتے ہیں تو پھر ضرور کر لیجئے. اور دوسرا اس کو شیئر ضرور کرنا ہے. آپ سبسکرائب کریں یا نہ کریں, شیئر ضرور کریں. بعض اوقات کوئی اچھی چیز ہوتی ہے وہ دوسرے کے لیے فائدہ مند ہو جاتی ہے, تو شیئر بھی کریں, کومنٹ بھی کریں, لائک بھی کریں, جیسے لوگ کہتے رہتے ہیں. لیکن کم از کم یہ ہے کہ اس کو سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں.